बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, जब हम सबसे पहले सवात गए थे सैलाब के सिलसिले में और वहीं पर आईजी जो थे एफसी के गयूर साहब, उनका जब मर्डर हुआ तो उस वक्त से बदस्तूर सैलाब के साथ साथ एक लफ्ज़ हम इस प्रोग्राम में कहे चले जा रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत और रियासत को सैलाब से ओवरवेल्म्ड और उसमें मसरूफ़ देखकर दहशतगर्द जो हैं वो एक मौका पाके उसे एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। और आज जो कोयटा में वाक़या हुआ उसी का शाखसाना है। अफसोस की बात यह है कि जिस बात को मैं और तुम जो कि प्रोफेशनली दहशतगर्दी को एनालाइज करने के लिए, उसका तज्जिया करने के लिए और उसको रोकने के लिए ना ट्रेंड हैं और ना ही हमें उसका हमारी जिम्मेदारी है। ताहम ये वाक़या हुआ है, इसकी अपनी रिपरकशंस हैं और मेरा ख्याल है कि अभी ये जो इस हफ्ते जो स्पेट आया है दहशतगर्दाना वाक़यात का, उनमें सबसे संगीन ये है कि हलाकतों की तादाद बहुत ज़्यादा है। अभी तक क्लियर फिगर नहीं आ रहा, हमारे 73 भी चल रहा है किसी जगह, लेकिन एक बात तय है कि 50 से ज़्यादा है, स्केल इसका बहुत ज़्यादा है। दूसरी बात ये कि एक तरफ वो है, यहाँ पर आज मुझे टेलीफोन आया था, 8-9 बंदों ने टेलीफोन किया और उन्होंने बद्दुआएं दी मुझे। उन्होंने कहा कि अल्लाह करे कि आपको भी तनख्वाह न मिले और आपके बच्चे रोए और बिलबिलाए। और वो थे पीटीसीएल के मुलाजिमीन और वो इल्ज़ाम लगा रहे थे कि हम मीडिया वाले लोग जो हैं हम पीटीसीएल की इंतज़ामिया को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, उनके मसाइल को, उन वर्कर्स की हड़ताल को हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं कि शायद हम पिक गए हैं। उन्होंने मुझे टेलीफोन पर बद्दुआएं दी और अभी थोड़ी देर पहले ये मालूम हुआ है कि उन लोगों ने पीटीसीएल का घेराव किया हुआ था वर्कर्स ने और उनको मुंतशिर करने के लिए पुलिस शायद आंसू गैस कर रही है, उसको भी टच करेंगे। लेकिन ये सारी बातें मुश्ताक साहब उसी सूरत में हो सकती हैं कि आपको ये तो यकीन कामिल हो कि इस मुल्क में कोई मुस्तहकम सियासी निज़ाम है, कोई हुकूमत नाम की चीज़ है। कुछ दिनों से तो बातें हो रही हैं कि चल चलाओ का वक्त है, बल्कि बाकायदा फहरिस्तें बन चुकी हैं कि ईमानदारों की हुकूमत क्या होगी। उस इशू के लिए कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जनाब चौधरी निसार अली साहब ने ये जो इजलास कल से शुरू हुआ है मुसलसल तकारीर किए चले जा रहे थे। अपेरेंटली ये लग रहा था कि पीएमएलएन और एमक्यूएम एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालने की एक एक्सरसाइज में पड़ गए हैं, लेकिन आज सुना है मुत्तफ़िक़ा आ गई है करारदाद। उन्होंने कहा दोनों को जो है ना, उन्होंने एक पीएमएलएन का भी यानी उनका भी मुतालबा रख लिया बीच में, और एक जो है ना एमकेएम के भी वो एक जो जागीरदारी के ख़िलाफ़ और करप्ट और जर्नलों और ये वो उनके ख़िलाफ़ जजेस के ख़िलाफ़ जो है वो एक करारदाद मज़म्मत पास कर दी। वो इशू नहीं है नुसरत साहब, हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि ये इजलास जो था वो सैलाब के एंड, जब अभी तक सैलाब अपनी तबाहकारियों में मसरूफ़ है, ये इजलास हुआ। ख्याल ये था कि इसके अंदर कोई अवामी नुमाइंदों की तरफ से वो अवामी नुमाइंदे जो कि खुद भी अब मुतासर हुए हैं वो आएंगे, प्रैक्टिकली बताएंगे कि जैकबाबाद में क्या हुआ, कोटरदू में क्या हुआ, किस तरीके से हालात हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स कैसे उससे लड़ रही हैं, कैसे वो कर रही हैं, और जो उनको दरमियान में खामियां, कोताहियां, गफलतें, वो यहाँ डिस्कस करके कोई ट्रांसपेरेंट तब्दीली या कोई ऐसी कोई हिकमत अमली बना के देंगी, गवर्नमेंट को सिफारिश करेंगी कि जिसकी बुनियाद के ऊपर ये जो आखिरी फेज है तबाही और बर्बादी का सैलाब का, शायद वो सैलाब जो है ना बहरहाल, लेकिन अगर वो नहीं हो सका। बात यह है कि चौधरी निसार साहब एक बड़े एक्सपीरियंस पॉलिटिशियन हैं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, उनसे बात करते हैं, पूछते हैं कि क्यों उन्होंने इसको तरजीह दी। अस्सलाम वालेकुम जी चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम नसरत भाई, मुश्ताक भाई, वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। चौधरी साहब, हम तो ये सोच रहे थे कि ये जो इजलास आपने तलब किया है इसका फोकस एंटायरली ये होगा कि सैलाब ने हमारे यहाँ जो तबाही फैलाई है, 2 करोड़ इंसानों को ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला कर दिया है। आप लोग हमारे अवामी नुमाइंदे उस पर फोकस करेंगे, लेकिन
آپ جیسا تجربہ کار پارلیمنٹیرین جنہوں نے حکومتوں کو آتے جاتے دیکھا ہے، ماشاءاللہ 1985 سے آپ مسلسل قومی اسمبلی کے رکن چلے آ رہے ہیں، آپ کا فوکس رہا جناب الطاف حسین صاحب کے بیان کے اوپر. اس نے مجھے یہ سوچنے پر، یہ شک کرنے پر مجبور کر دیا ہے کہ آپ واقعی یہ سمجھ رہے تھے کہ جمہوریت کو کوئی خطرات ہیں. آپ نے اس ایشو کو اٹھایا اور بالآخر ایک متفقہ قرارداد منظور کی. تو کیا آپ واقعی کو کانسپریسی دیکھ رہے تھے ان دا بلڈنگ؟ نہیں نصرت بھائی، اس سٹیج پہ تو میں اس کو سازش یا کنسپریسی کے طور پہ نہیں دیکھتا، مگر میں اسے ایک بہت سیریس ڈیولپمنٹ سمجھتا ہوں. پچھلے 60 سالوں میں ہماری جمہوریت کا جو حشر نشر کیا گیا، اس حوالے سے ہمیں پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہے. اور پھر آپ تو مجھ سے بھی زیادہ نظر رکھتے ہیں، آپ دونوں کا وسیع تجربہ ہے. نصرت بھائی، یہ پاکستان 90 کی دہائی کا پاکستان نہیں ہے، یا 80 کی دہائی کا، یا پچھلے دہائی کا بھی پاکستان نہیں ہے. یہ پاکستان ایک سنگین ترین اپنی تاریخ کے بحران سے دوچار ہے. آپ پتھر اٹھائیں تو کوئی نہ کوئی بحران نکلتا ہے. صاحب، آپ کی میرے خیال میں لائن میں کوئی خرابی ہے. ہم اپنے پینل والوں سے کہتے ہیں کہ دوبارہ آپ کو کنیکٹ کریں تاکہ آواز صاف آئے اور جو ناظرین ہیں، دیکھنے والے ہمارے، ان کو آپ کا موقف پتہ لگ سکے. لیکن نصرت صاحب، یہ ٹھیک ہے، چودھری صاحب کی بات اپنی ہے، لیکن کیا سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی جمہوریت ڈیلیور نہیں کرے گی، آخر اس کا بھی تو کوئی جمہوریت کے اندر ہی کوئی حل ہے. کسی طریقے سے ان کو بھی ریئلائز کرانا چاہیے جو گورنمنٹس میں بیٹھے ہوئے ہیں. جب میں گورنمنٹس کی بات کرتا ہوں، اس میں پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ دونوں ہیں. تیسری بدقسمتی یہ ہے کہ وہ جو بلدیاتی نظام ہے، چاہے اس کی جو بھی شکل ہو، اب وہ جمہوریت کا جو گراس روٹ لیول پہ ہمارے پاس سسٹم ہے وہ ختم ہو چکا ہے. اور پنجاب سے لے کے جس جگہ پر بھی وہ بیوروکریسی کے ہاتھ میں ہے. بیوروکریسی کہیں اچھا افسر لگ گیا، اللہ توکل، کوئی اچھا ڈی پی او، ڈی سی او، کوئی اور ایڈمنسٹریٹر ٹھیک آ گیا، وہ علاقہ تو کرے گا ترقی. لیکن باقی جگہوں پہ آپ پوچھنے والے نہیں ہیں، کسی کو بھی نہیں. ایم این اے ایم پی اے کا کام کبھی نالی ٹوٹی یہ پالیٹکس نہیں ہوتی، یہ آپ کے گراج. تو ہم تیسری جگہوں کے اوپر بھی اپنے اس بلدیاتی نظام کے حصے بھی ہم نے باہر نکال دیا، اس کو بھی اب کوئی ڈسکس نہیں کرتا. لوگوں نے سوچا ہوگا کہ وہ جنرل پرویز مشرف کا بھائی، پرویز مشرف کے نظام میں خامیاں تھی، آپ اپنا لے آئیں، لیکن نہیں، اس پہ میں بالکل تمہارے ساتھ ہوں کہ شاید یہ جو ساری تنقید کا ایم این ایز اور ایم پی ایز حضرات کو سامنا کرنا پڑا سیلاب کے دنوں میں میڈیا کی طرف سے، وہ شاید نہ کرتے اگر گراس روٹس کے کونسلر لیول کے لوگ موجود ہوتے جو گورنمنٹ، سرکار اور عوام کے ساتھ ایک رابطے کے پل کا کام کرتے، اور جن کی خاص طور پر اب زیادہ ضرورت محسوس ہوگی جب لوگ اپنے علاقوں کو واپس جائیں گے، انہیں اپنے مکانات کی نشاندہی کروانی ہے، اس کا تخمینہ دینا ہے، اپنی ضروریات کا تعین کروانا ہے. اور اس سے بھی بڑی بات کہ ابھی جو پٹوار خانے کھلیں گے، زمین کی دوبارہ حد بندی ہوگی سیلاب زدہ علاقوں میں، لیکن وہ ساری تو اسی صورتوں میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اس کے اوپر بیٹھ کے سوچ رہا ہوگا کہ وہ فیز جب آئے گا تو ہم کیا کریں گے؟ بھائی صاحب، جو آٹے کی بوری صحیح طریقے سے ڈیلیور نہیں کر سکتے اور لوگ رو رہے ہیں، وہ تو زمینوں کا معاملہ ہے، وہ تو قتلوں کے بہر اس پہ ہو جاتے ہیں، زن زر اور زمین کے اوپر. اس کے اوپر جائیں گے تو آپ کو ایک پورا شام، ابھی ہم ان لوگوں کو ٹینٹ نہیں پہنچا سکتے. دیکھیں، آپ جو ساری کی ساری بات کر رہے ہیں نا، وہ ذرا تھوڑا سا یو آر جمپنگ دا گن. بات یہ ہے کہ اگر آپ اس ملک کے وزیر اعظم ہو، کسی صوبے کے وزیر اعلیٰ ہو، قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہو، اور تمہیں اس بات کا یقین ہی نہ ہو کہ تم کل یہاں ہو یا نہیں، تو ابھی یہ تو پینک مچ گیا تھا نا کہ جی یہ سارا کام دھندا ختم ہونے والا ہے. اور الطاف صاحب کا جو بیان تھا، الطاف حسین کوئی ان ایکسپیرینسڈ پولیٹیشین نہیں ہے. آپ ان کے ساتھ لاکھ اختلاف کریں، آپ کو دو باتیں ماننی پڑیں گی. نمبر ون، ہی از اے ہارڈ کور پولیٹیکل ایلیمنٹ. وہ گراس روٹ سے محنت کر کے طالب علمی کے طور پر انہوں نے اپنا ایک مقام بنایا ہے. ماشاءاللہ. دوسرا یہ کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں، ارے بھائی یار میں آپ پلیز آپ جیسے تعریف کے پل مانتے ہیں، میں نے جو بات اس سے تو گلیمرائز کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر جماعت اسلامی، اگر جے یو آئی
اور حتیٰ کہ بہت سارے معاملات میں میری پی ایم ایل کیو اور پی ایم ایل این کے بارے میں ریزرویشنز ہیں میری پرسنلی، لیکن اگر ان کی ایک کانسٹیٹوئنسی ہے، انہیں ووٹ ملتے ہیں، ان کا ایک حلقہ نیابت بھائی جان ہے، اپنی تو میں کانسٹیٹیوشن کی ان حد کی تک عزت محدود رہے کروں نا، گا۔ پورے ملک اگر مارشل لا لگوانا ہے تو کراچی حیدرآباد میں لگوا لیں شوق سے، ہم وہاں سے آزاد کرا لیں گے۔ میں اس وقت دیکھیے یہ نہ کہنا پھر آپ کی کانسٹیٹیوشن جس جگہ کا مینڈیٹ ہے اتنا ہی بات کریں۔ آپ کو یہ بات کرنی ہو نا، آپ کو جب یہ جو بات کرنی ہے نا، اس وقت جو ہے نا بالکل مجھے پروڈیوسر کہہ رہا ہے بریک کا، میں آپ کی بات نہیں سن سکتا، میں معذرت خواہ ہوں آپ سے، میں آپ سے بھی ڈرتا ہوں۔ وقت ہے ناظرین بریک کا، بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔